नाजरीन, 1950 की दहाई तक दुनिया बहुत कम नेपाल के बारे में जानती थी और इसे पुरअसरार पहाड़ियों का मुल्क कहा जाता था। यहाँ तक कि गैर मुल्कियों पर नेपाल के लिए सियाहत के दरवाजे बंद होते थे। नेपाल की पुरअसरार तारीख, इन पहाड़ों में आबाद होने वाले पहले इंसान कौन थे, गौतम बुद्ध की निर्वाण की कथा, बुद्धों के राज, गोरखा रेजिमेंट की कहानी, माउंट एवरेस्ट की फतह और नेपाल की मुकम्मल तारीख आज की इस वीडियो में हम आपको पेश करने जा रहे हैं। दोस्तों, 20वीं सदी में जहां दुनिया बहुत कम नेपाल के बारे में जानती थी, वहीं नेपाल की पहचान सिर्फ गोरखा सिपाही हुआ करते थे, जिन्हें दुनिया के बहादुर तरीन सिपाही कहा जाता था। ये गोरखा सिपाही ब्रिटिश इंडिया की फौज में शामिल होकर मुख्तलिफ जंगी महाजों पर, जिनमें जंगे अजीम अव्वल और दोम भी शामिल है, लड़े और अपनी बहादुरी से सारी दुनिया से दादे शुजाअत पाई। कहते हैं जर्मनी का मशहूर डिक्टेटर हिटलर भी गोरखा फौज का सुनकर परेशान हो जाता था। दरअसल हुआ यूं कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब 19वीं सदी में जनूबी हिंदुस्तान पर कब्जा कर लिया तो उन्हें ये ख्याल आया, क्यों ना पड़ोसी मुल्क नेपाल पर भी कब्जा कर लिया जाए। यूं ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1814 में नेपाल पर हमला बोल दिया, मगर वहां की गोरखा कौम इतनी बहादुरी से लड़ी कि अंग्रेज अफसर हैरान रह गए और उन्होंने गोरखा सिपाहियों को अपनी अंग्रेज फौज में भर्ती करना शुरू कर दिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा चैनल डॉक्यूमेंट्री देखो। आपको हमारी सीरीज दुनिया के 195 ममालिक की मुकम्मल तारीख और अहवाल में खुश आमदीद कहा जाता है। हमारी इस सीरीज का मकसद है कि आप दुनिया के बारे में पहले से ज्यादा देख, जान और सुन सकें। 55,000 साल पहले अफ्रीका से होमो सेपियन इंसानों ने हिजरत शुरू की थी और गंगा जमुना के मैदानी इलाकों में आबाद हुए थे। इसी तरह माहिरीन को नेपाल में 30,000 साल पहले होमो सेपियन इंसानों के आसार मिले हैं, जो गालिबन इंडिया से ही वहां हिजरत करके गए थे और 4000 कबल मसीह में नेपाल के शिवलिक हिल और डांग के इलाके में खेती बाड़ी और घरेलू जिंदगी के आसार मिले हैं। 4000 कबल मसीह में यहाँ तिब्बती बर्मेज कौमें आबाद हुई। ये कौमें दरअसल आर्यन कौम की झेली शाखें थी जो पूरी दुनिया में फैली हुई हैं। नाजरीन, नेपाल की पुरअसरार कदीम तारीख के बारे में सबसे कदीम मालूमात हमें हिंदुओं की किताब ऋग्वेद में मिलती हैं। ऋग्वेद के मुताबिक यहाँ गोपाल बंसा की अफसानवी हुकूमत थी, जिसे खुद हिंदुओं के देवता कृष्णा ने कायम किया था। नेपाल चूंकि सख्त बर्फीले पहाड़ों में घिरा हुआ मुल्क था, यहाँ आने जाने के रास्ते साल के सिर्फ कुछ माह ही खुले रहते थे। यूं ये बाहर की दुनिया से हजारों साल तक छुपा रहा। दोस्तों, तारीखदान कहते हैं कि 600 कबल मसीह में नेपाल के अंदर छोटी छोटी रियासतें कायम हो गई थी। इन्हीं में से एक छोटी रियासत कपिलवस्तु शामिल थी, जिसके शाही खानदान में बुद्ध मत के बानी गौतम बुद्ध पैदा हुए। गौतम बचपन ही से खामोश और संजीदा तबीयत के मालिक थे। उन्होंने ऐन जवानी में शाही महल छोड़ा और किसी पुरअसरार सच्चाई की तलाश में भटकने लगे। कई सालों तक फाके किए और जंगल में चिल्ले काटे। एक रोज उन्हें बिल आखिर निर्वाण मिल ही गया, यानी मन की शांति का राज। और फिर वो हिंदुस्तान के इलाके मगध में चले आए और अपनी तालीमात का आगाज कर दिया। यूं रफ्ता रफ्ता इनके मानने वाले लाखों में होते गए। गौतम की वफात भी हिंदुस्तान में हुई। आज बुद्ध मत के पैरोकारों की तादाद करोड़ों में है और वो नेपाल, भारत, तिब्बत, चीन, जापान,
ویتنام اور آسیان ملکوں میں پھیلے ہوئے ہیں۔ مورخین کا خیال ہے کہ گوتم بدھ کی پیدائش 500 سال قبل مسیح کی تھی۔ 250 قبل مسیح اشوک اعظم خود نیپال گئے اور گوتم بدھ کی جائے پیدائش پر عبادت کی۔ خواتین و حضرات، نیپال چھوٹے چھوٹے راجوں میں تقسیم رہا اور کھٹمنڈو جو نیپال کا دارالخلافہ رہا، اسے ہی صرف نیپال کہا جاتا تھا۔ 641 عیسوی میں یہاں لیچیاوا سلطنت قائم ہوئی، جو خود مختار تو نہ تھی بلکہ پڑوسی ملک تبت کی باج گزار تھی۔ ناظرین، نیپال کی بیشتر تاریخ ماضی کے تھپیڑوں میں آ کر گم ہو گئی ہے، مگر 11ویں صدی میں یہاں کھس قوم نے عروج حاصل کیا اور اتراکھنڈ تک حکمرانی قائم کی، جو 300 سال تک جاری رہی۔ 14ویں صدی میں نیپال پھر 22 خود مختار راجوڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ جدید نیپال کی تاریخ اس وقت شروع ہوتی ہے جب 18ویں صدی میں گورکھا قوم کے بادشاہ پرتھوی نارائن شاہ نے سارے نیپال پر قبضہ کر کے اسے ایک متحد سلطنت کے روپ میں ڈھال لیا تھا، مگر ان کے اس اقدام سے ان کی 2 بڑی پڑوسی طاقتیں سخت ناراض ہو گئیں۔ شمال میں واقع کنگ بادشاہت اور مشرق میں واقع ایسٹ انڈیا کمپنی، کیونکہ گورکھا راجا نے تبت اور انڈیا کے بیشتر علاقوں پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ بہرحال دونوں ملکوں نے جنگ کے ذریعے اپنے علاقے واپس لے لیے اور 1815 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے کھٹمنڈو پر حملہ کر دیا اور 1816 میں ایک ذلت آمیز معاہدے پر نیپال کو دستخط کرنے پر مجبور کیا گیا، جس میں اسے یہ ضمانت دینی پڑی کہ نیپالی حکومت کوئی بھی خارجہ پالیسی کولکتہ ہیڈ کوارٹرز کی منظوری کے بغیر نہیں بنا سکتی تھی۔ خواتین و حضرات، 14 ستمبر 1846 کی رات نیپال کی تاریخ میں اہم مقام رکھتی تھی، جب نیپالی فوج کے ایک سالار خاجی جنگ بہادر نے ملکہ نیپال اور نومولود بادشاہ کے 30 درباریوں کو ایک ہی وقت میں ملکہ اور بادشاہ کے زمانے میں قتل کر دیا، جس میں ملک کے وزیر اعظم بھی شامل تھے اور ملکہ کے بھائی بھی، اور خود کو زبردستی بعد میں اس نے وزیر اعظم بنا دیا۔ اس خوفناک قتل اور اس کے منظرنامہ کی کئی تصاویریں موجود ہیں۔ اس قتل عام کے بعد خاجی جنگ بہادر خود وزیر اعظم بنا اور رانا ارسٹوکریسی کا آغاز ہوا، یعنی بادشاہ گورکھا قوم سے ہوتے تھے، مگر ان کا کردار کٹھ پتلی جیسا تھا اور ملک کی اصل طاقت کا مرکز رانا خاندان تھا۔ ویور، سر جنگ کے زمانے میں جب روس اور برطانیہ وسط ایشیا میں ایک دوسرے سے پر سرے پیکار تھے تو نیپال کا کردار بہت اہم رہا۔ یہ ہندوستان اور تبت جہاں روسیوں کا عمل دخل زیادہ تھا، ان کے درمیان بفر زون کا کردار ادا کرتا رہا۔ 1923 میں حکومت برطانیہ اور نیپال کے درمیان پہلی بار فرینڈشپ معاہدہ ہوا۔ 1940 کی دہائی میں جب انڈیا کے اندر آزادی کی تحریک چل رہی تھی تو نیپال میں بھی نیپال کانگریس بنائی گئی اور 1951 میں نیپال کے اندر پارلیمانی جمہوریت قائم کر دی گئی۔ دوستو، نیپال اپنے محل و وقوع کی وجہ سے اب پوری دنیا میں جانا جاتا ہے اور اس کی خاص وجہ ہے ہمالیہ کا سب سے اونچا پہاڑ ماؤنٹ ایورسٹ، جس کو 29 مئی 1953 میں 2 سیاحوں نے ایڈمنڈ ہلری اور تزنگ نارجے نے عبور سر کیا تھا۔ نیپال کے لوگوں کی اکثریت کا مذہب بدھ مت ہے۔ بدھ مت کے پیروکار اونچے اونچے پہاڑوں میں واقع غاروں میں رہتے ہیں، ہفتوں بھوکے سوتے اور سخت تپسیا کرتے ہیں۔ نیپال کی وجہ شہرت اب اس کی ٹورزم ہے، جہاں 1950 کی دہائی تک کسی کو آنے کی اجازت نہیں تھی، کیونکہ یہاں کی حکومت نے روس، چین اور ہندوستان جیسے بڑے سیاسی ملکوں کے درمیان میں پھنسے جانے کی وجہ سے عام سیاحوں پر پابندی لگانی پڑی تھی۔ جاسوسی اور اندرونی انتشار روکنے کے لیے اب اسی نیپال میں سالانہ 10 لاکھ سیاح آتے ہیں۔ ناظرین، آج کا نیپال کیسا دکھتا ہے
اس کے متعلق جاننے کے لیے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود لنک جو کہ ہمارے دوسرے چینل اردو ٹریول ورلڈ کا ہے اس پر جا کر آج کے نیپال کی آپ سیر کر سکتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب کرنا اور گھنٹی کا نشان دبانا ہرگز مت بھولیں تاکہ ہماری نئی ویڈیوز کا بر وقت نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ ہماری ٹیم نے اب ویتنام کی سرزمین کی تاریخ جاننے کے لیے وہاں کا رخ کیا ہے۔ تب تک محمد علی اور پوری ٹیم کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔